میں زیادتی کریں گے. حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, انہوں نے سنا کہ ان کا بیٹا اس طرح دعا کر رہا ہے, یا اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں, اس کی نعمتوں کا سوال کرتا ہوں, اس کی رونقوں اور تر و تازگیوں کا سوال کرتا ہوں, وغیرہ وغیرہ, اور میں آگ سے تیری پناہ مانگتا ہوں, اس کی زنجیروں سے اور طوقوں سے پناہ مانگتا ہوں. تو حضرت سعد نے فرمایا, تم نے اللہ تعالیٰ سے خیر کثیر کا سوال کیا ہے اور ضرر کثیر سے پناہ مانگی ہے, جبکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ عنقریب ایسے لوگ ہوں گے جو دعا میں زیادتی کریں گے. یعنی صرف یہ کہہ دینا کافی ہے کہ یا اللہ تو ہمیں جنت عطا فرما اور دوزخ سے بچا, اس کی بہت تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں. جب جنت میں داخل ہو گئے تو سب کچھ نصیب ہو گیا, اور جب جہنم سے بچ گئے تو سب سے بچت ہو گئی. پھر آپ نے یہ آیت پڑھی, اپنے رب سے عاجزی سے دعا مانگو, یقیناً وہ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. یعنی دعاؤں میں زیادتی اور اس قسم کی تفصیلات یہ پسندیدہ نہیں ہیں. تمہیں یہی کافی تھا کہ تم یوں کہتے, یا اللہ میں تجھ سے جنت اور ہر اس قول و عمل کا سوال کرتا ہوں جو جنت کے قریب کر دے, اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں جہنم سے اور ہر اس قول و عمل سے جو جہنم کے قریب کرے. تو اتنا کہنا کافی تھا. پھر قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتائی کہ نااہل حاکم مقرر کیے جائیں گے. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے کہ ذلیل اور کمینے لوگ نیک شریف لوگوں پر غالب ہو جائیں گے. کیوں ابن مسعود, کیا تم نے بھی یہ بات میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے؟ ابن مسعود نے فرمایا, ہاں رب کعبہ کی قسم. حضرت حذیفہ سے روایت ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ تم اپنے امام کو قتل نہ کرو گے, یعنی لوگ اپنے حاکموں کو مارنے لگیں گے, اور اپنی تلواروں کے ساتھ آپس میں ہی لڑائی کرو گے. علاوہ ازیں تم میں سے بدترین لوگ تمہاری دنیا کے وارث ہو جائیں گے. اسی طرح قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے, حضرت عبداللہ بن مسعود سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے قریب صرف مخصوص لوگوں کو سلام کیا جائے گا, تجارت اس قدر پھیل جائے گی کہ عورت تجارت میں اپنے خاوند کا ہاتھ بٹائے گی. یعنی اتنا بزنس ہوگا کہ مرد سے اکیلے نہیں سنبھالا جائے گا, عورتیں اس میں شریک ہوں گی, رشتہ داری توڑی جائے گی, یعنی مال کثرت سے ہونے کے باوجود رشتہ داروں کا خیال نہیں رکھا جائے گا, جھوٹی گواہی دی جائے گی, حق چھپایا جائے گا, اور قلم کا ظہور ہو جائے گا, یعنی نشر و اشاعت خوب ہوگی, خوب لکھا جائے گا. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ وقت مختصر ہو جائے گا. آج آپ دیکھیے ہر شخص وقت کی کمی کی شکایت کرتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت قائم ہونے سے پہلے یہ نشانی ظاہر ہوگی کہ زمانہ قریب آ جائے گا, یتقارب الزمان, سال مہینے کی طرح, مہینہ ہفتے کی طرح, ہفتہ دن کی طرح, اور ایک دن ایک گھنٹے کی طرح, اور ایک گھنٹہ آگ کے شعلے کی طرح تیزی سے گزرنے والا ہو جائے گا. اور آج آپ دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات کتنی سچ معلوم ہوتی ہے کہ ہر شخص وقت کی کمی کا شکار ہے, اور پتہ ہی نہیں چلتا ہفتہ گزر گیا, پتہ ہی نہیں چلتا مہینہ گزر گیا, پتہ ہی نہیں چلتا سال گزر گیا, پتہ ہی نہیں چلتا اتنی عمر گزر گئی, کل کی بات لگتی ہے. اور انڈائریکٹلی یہ اشارہ اس بات کی طرف کہ زندگی کی رفتار بہت تیز ہو جائے گی, یعنی انسان, یعنی فاسٹ لائف جس کو آپ کہتے ہیں, اس کا شکار ہو جائے گا. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ دنیا محبوب ہو جائے گی, موت سے نفرت ہو جائے گی. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ثوبان سے فرمایا, اے ثوبان, اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب دوسری امتیں تم پر اس طرح ٹوٹ پڑیں گی جس طرح تم کھانے کے برتن پہ ٹوٹ پڑتے ہو؟ ثوبان نے کہا, میرے ماں باپ آپ پہ قربان, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا اس وقت ہم تعداد میں کم ہو جائیں گے؟ فرمایا, نہیں, بلکہ تم کثرت میں ہوگے, لیکن اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا. صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہن کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا, دنیا سے محبت اور جہاد سے نفرت. اور ایک روایت میں آتا ہے, دنیا سے محبت اور موت سے نفرت. اسی طرح نیک لوگ آہستہ آہستہ
کم ہو جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نیک لوگ یکے بعد دیگرے رخصت ہوتے جائیں گے, فوت ہوتے جائیں گے, فضول لوگ باقی رہ جائیں گے, بیکار نکمے, جس طرح جو کا بھوسا یا ردی کھجور باقی رہ جاتی. اللہ تعالیٰ ان فضول لوگوں کی کچھ پرواہ نہ کرے گا, کوڑے کرکٹ کی طرح ہوں گے جن کی کچھ پرواہ نہ کرے گا کہ ان کو پھینک دیا جائے یا